لیکن دعوت اسلامی سے کچھ زیادہ پیار مجھے من حضرت قرآن کے ساتھ ہے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ وہ حضرت پیر طاہر کاظم صاحب کی نظر سے بنا ہے, وہ سیدنا حضرت غوث اعظم کی نظر سے بنا ہے. اس لیے میں خانقاہ محمود نواز شریف کے سب غلاموں کو یہ حکم کرتا ہوں, خانقاہ دعوت اسلامی کی مخالفت کرو, یا ادارہ میں حاضر قرآن کی مخالفت کرو, یا کسی بھی قادری کی مخالفت کرو, یا کسی چشتی کی مخالفت کرو, یا کسی نقشبندی کی مخالفت کرو, یا کسی سہروردی کی مخالفت کرو, سب سلسلوں والے ہمارے ہیں اور ہم سب سلسلوں کے ساتھ ہیں. کوئی شخص یہ اپنے طور پر میری طرف سے یہ باتیں کہیں نہ کیا کرے کہ پیر صاحب دعوت اسلامی کے خلاف, خبردار میں نے کبھی نہ ان کی مخالفت کی ہے اور نہ میں کرتا ہوں اور نہ کرنی چاہیے. کیوں مخالفت کروں؟ اس بات کی مخالفت کروں کہ وہ حضور کی سنت پہ داڑھی رکھواتے ہیں؟ اس بات کی مخالفت کروں کہ وہ پگڑی بناتے ہیں؟ اس بات کی مخالفت کروں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھنے لاتے ہیں؟ اس بات کی مخالفت کروں کہ وہ بے ادبی اور گستاخی کے راستے میں پہاڑ بن گئے ہیں؟ دیکھو کچھ برداشت کرو, 100% فرشتہ تو تمہیں جنت سے ہی مل سکتا ہے, ادھر نہیں ملے گا. سمجھ گئے نا؟ اور اگر 100% صحیح چاہیے نا تو 100% صحیح تو کسی کی بیوی بھی نہیں ہے, کسی کا خاوند بھی 100% صحیح نہیں ہے, کسی کا بچہ بھائی باپ بھی 100% نہیں ہے. اور اگر تم اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہو تو مصطفیٰ کی محبت کا جو نعرہ لگاتا ہے حضور کے نعرے میں ان کی ہم آواز ہو جاؤ. لہذا یہ جو غلط فہمیاں لوگوں میں عام کی گئی ہیں اس کو ختم کرنا چاہیے, اور ہم ان سب کے لیے دعاؤں ہیں. اور یہ دو باتیں میں نے بیان کر دی ہیں. پہلی بات یہ کہ آپ ہلکا اس ذکر کو قائم کریں. دوسرا یہ کہ آپ اپنے ہاں ہر ہفتے ایک ہلکا قائم کریں جس میں گھر والے جمع ہو جائیں, جس کی استطاعت زیادہ نہیں اپنے گھر والے جمع ہو جائیں, جس کی استطاعت زیادہ ہے دوستوں کو بلا دیں. اور انٹرنیٹ پہ یوٹیوب میں میرے لیکچرز ہزاروں کی تعداد میں ہو جائیں, آپ اس میں میرا نام پراپرلی صحیح ورڈنگ کے ساتھ فیڈ کر دیں, انگلش میں احسان, احسان ہے خبرنامہ شراب کا, آپ اگلے مہینے سے خبرنامہ خلافت کے جہاں ڈیٹیلز آپ پبلسائز کرتے ہیں وہاں پہ یوٹیوب کا پراپر جو ہمارے اکاؤنٹس بنے ہوئے جتنے اکاؤنٹس ہیں وہ اکاؤنٹ بھی اور میرے نام کے پراپر سپیلنگ بھی پبلسائز کر دیں تاکہ آپ کو ویڈیو آڈیو سی ڈیز خریدنے کی ضرورت نہیں, مفت میرے خطابات انٹرنیٹ سے اس محفل میں لوگوں کو سنائیں اور تبلیغ کا سلسلہ آگے بڑھائیں. استعمال میں نہیں رہیں گے, میرا موبائل کا نمبر 03008502000 850 2000 0300 میں, اور ٹیلی کال میں 03469669669. ان دونوں نمبروں کو میں دین کے لیے وقف کر رہا ہوں. آپ جب چاہیں جس وقت چاہیں
دین کا، ربانیت کا، تفسیر کا، حدیث کا، فقہ کا کوئی مسئلہ پوچھنا چاہیں، ان دونوں نمبروں کو میں نے اس کام کے لیے وقف کر دیا ہے، آپ اس سے رابطہ کر کے اپنے دین کی معلومات اور علم میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ میں بارے دیگر اور دونوں نمبر بول دیتا ہوں، 0300-8502-000، 0300-850-2000، اور دوسرا نمبر 0346-966-966-9۔ یہ دونوں نمبر آج کی تاریخ سے صرف دین کے معاملات، تقاریر، ارشادات اور ابلاغ کے لیے وقف کر دیے ہیں، سبحان اللہ۔ اور اسی کے ذمن میں ایک اور بات بیان کر دوں، اگر آپ کے ہاتھ انٹرنیٹ کا اہتمام نہیں ہے تو ایک ہفتہ پہلے مجھ سے رابطہ کر کے آپ ٹائم لے لیں، اپنے گھر میں محفوظ رکھیں، موبائل کے ذریعے آپ میرا خطاب بھی کروا سکتے ہیں، تاکہ آپ کو بلانے پر کوئی خرچہ اگر اٹھتا ہے تو اس سے بھی آپ بچ سکیں، وہاں بلا کر کوئی زیادہ اہتمام کرنے کا خرچہ ہے تو اس سے بھی آپ بچ سکتے ہیں۔ آپ ہر ہفتے اپنے گھر میں پروگرام کریں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں ہر ہفتے ٹیلی فون پر آپ کے گھر میں خطاب کرنے کے لیے اپنے آپ کو مہیا کروں گا، سبحان اللہ۔ لیکن سوال کرنے والے احباب کو میں یہ پابند کروں گا کہ بعض لوگ بلا وجہ فون کر کے ویسے ہی سوال کرتے رہتے ہیں، معقول سوال جس کا کوئی جواب بھی بنتا ہو، اس کا جواب مفید بھی ہو، جاننا ضروری بھی ہو، اس کی پہلے ایک لسٹ بنا لیں کہ یہ سوال کرنا ہے، یہ سوال کرنا ہے، یہ سوال کرنا ہے، تاکہ کم وقت میں ٹو دا پوائنٹ آپ کو جواب مل سکے، آپ کے بھی پیسے نہ لگیں اور ہمارا وقت بھی ضائع نہ ہو۔ اس لیے یہ دو باتیں میں نے بیان کر دی ہیں، کیا آپ کو یہ پسند ہے؟ کیا آپ کو یہ پسند ہے؟ اب میں یہ چاہتا ہوں کہ نوجوانوں کا ایک ونگ بن جائے جس میں 20 سال سے زیادہ عمر کا کوئی لڑکا نہ ہو، کتنا 20 سال، اور ان کو یہ دونوں کام اپنے ایج گروپ میں کرنے، وہ اپنے سے زیادہ کے ایج گروپ میں کام نہیں کریں گے۔ 20 سال سے کم عمر کے بچے، میں یہ چاہتا ہوں ایک جماعت کھڑی ہو جائے جو دین کے لیے کام کرے اور ہم ان کی جوانی کو ہی دین کے رنگ میں رنگ دیں۔ 20 سال سے کم عمر بچے، لیکن ایسے بچے کھڑے ہوں جو تیز تراز ہوں، جن کے ساتھی دوستوں کا حلقہ زیادہ ہو اور وہ یہ دین کا کام ذمہ داری کے ساتھ بڑھ چڑھ کے کر سکیں۔ ایسے لڑکے جو 20 سال تک کی عمر کے ہوں، جلدی سے کھڑے ہو جائیں اور اس کام کے لیے اپنے آپ کو وقف کرنے کا اعلان کریں، تاکہ ان کی تنظیم بن جائے۔ 20 سال سے کم عمر، 20 سال سے زیادہ نہیں ہو۔ یہ جو کھڑے ہو گئے ساتھ، ہاتھ کھڑا کرے، ماشاء اللہ، جلدی سے 20 سال سے کم عمر، ماشاء اللہ، 20 سال سے زیادہ نہیں، 20 سال سے نیچے نیچے، 20 سال سے نیچے کے جو بچے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں اور تنظیم کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ میں آپ کو کانگریجویشن دیتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں، تحسین پیش کرتا ہوں۔ اب بیٹا آپ لوگ جو ہیں اپنے نام، اپنے نمبر اور اپنے گھر کا پتہ پورا لکھ کر ابھی جمع کروا دیں، لیکن جو نام آپ کا ہو، جو پتہ ہو اور جو موبائل ہو وہ درست ہونا چاہیے۔ بعض لوگ موبائل تو دے دیتے ہیں لیکن اس کے بعد پھر فرشتوں کے ذریعے اس پہ رابطہ ہو تو ہو، اس طرح ظاہری طور پہ رابطہ ممکن نہیں رہتا، تو ایسا فرضی جو مالائی قسم کا نمبر جو ہے وہ دینا کیونکہ کام کرنا ہے۔ تو لہٰذا آپ جو لوگ بیٹھے کھڑے ہوئے ہیں، میں آپ سب کو مبارک دیتا ہوں، آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، جلدی سے اپنا نام، پتہ اور اپنا موبائل نمبر یا گھر کا پی ٹی سی ایل نمبر بھی ہے وہ لکھ کے جلدی سے دے دیں، لیکن صاف ستھرا لکھیں۔